ہندوستان کا کونا ہے دنیا چاروں کا آپ کے میرے ساتھ نہ کر پڑی Come on.
قبل مرد قتل قلام عراض فرامی حسن عطر پاک چند شام راض اپنے ایک بار پورا مجمع چھوکا دیتا پاک پر اللہ ورحمۃ اللہ علیہ وسلم نحن عباد عبد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں مسافر ہوا ماں کے دلاروں کے لیے پڑھوں میں دیکھنا چاہتا ہوں اپنی ماں سے کتنے لوگ محبت کرتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیے ماشاء اللہ سب لوگ محبت کرتے ہیں ذات مطر میرے ذہن میں ایک میسج گھوم رہا ہے کہ اکیلے ماں بچوں کی پرورش کر لیتے ہیں لیکن جب دو تین بچے جوان ہوتے ہیں تو ماں کی پرورش نہیں کر پاتے ہمیں اور آپ اپنے ماں اور والدین کی ذرا ایک ہاتھ اپنی ماں کا اپنے اپنے ساتھ والدین کے نام پہ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر الزام لگا کر کہہ دیجیے یا رسول اللہ اس محفل میں کون وہ شخص ہے جو اس شعر سے کم ہوگا تو میں اس شعر سے نعرہ چاہیے یہ شعر ختم ہوگا تین نعرے لگے گا کتنے تین شعر کیا